वादों को भी डिस्कस करते जाएं एग्जैक्टली कि वादे क्या किए उन्होंने। आम आदमी के बैंक अकाउंट में 15 लाख रुपए मुंतकिल करेंगे। खुशहाल बिल्कुल नहीं हुआ, जो उसके अकाउंट में कोई थोड़े बहुत पैसे थे शायद वो भी चले गए। जो कुछ वो 5 साल कहते रहे वो डिलीवर नहीं कर सके। इंडिया ने जो हमारे साथ डील की है उसमें हमें इस बात की कोई स्पेस नहीं ली गई कि हम अंबानीज के सिवा किसी के साथ ही सौदा कर सकें। डू यू थिंक जो 5 साल में नहीं हो सका मोदी जी कर सके वो 5 महीनों में कर पाएंगे? देखिए अब मुश्किल है बिकॉज टाइम इज रनिंग आउट। पाकिस्तान के इलेक्शंस अभी रिसेंटली ख़त्म हुए और साथ ही इंडिया में इलेक्शन का सीज़न शुरू हो गया। अभी रिसेंटली 5 डिफरेंट स्टेट्स में इलेक्शन कंक्लूड हुए और अमेजिंगली बीजेपी को बहुत बुरी शिकस्त हुई। नेबर्स अच्छे हों या बुरे हों, नेबर्स होते हैं और नेबर से कभी आप डिसएसोसिएट नहीं हो सकते। इंटरेस्ट हमेशा कायम रहते हैं। हम जानना चाहते हैं उसी तरह जिस तरह इंडियंस हमारे बारे में जानना चाहते हैं कि इंडिया में क्या हो रहा है और क्या होने वाला है। जो करंट सिचुएशन थी ये बड़ी अलार्मिंग थी। जब आप इक़्तिदार में होते हैं, पार में होते हैं और इक़्तिदार में होते हुए अगर आप इलेक्शन हार जाते हैं तो इसका मतलब है कि समथिंग सीरियसली रॉन्ग गोइंग ऑन विद द सिस्टम ओवर हियर और फॉर दैट मैटर योर लीडरशिप। बीजेपी के लिए ये एक बहुत बड़ा धचका था और चूंकि जो जनरल इलेक्शंस हैं वो अप्रैल 2019 में इट्स राउंड द कॉर्नर, तो हमें डिटेल में डिस्कस करने की ज़रूरत है कि इंडिया में क्या हो रहा है। और इसको डिस्कस करने के लिए गेस्ट थिंकर में आज मेरे मेहमान हैं मुनीबुल हक। ही इज़ अ रिनाउंड जर्नलिस्ट डूइंग जर्नलिज्म फॉर लास्ट गुड 30+ ईयर्स। कॉलम लिखते हैं और पीस एक्टिविस्ट हैं और ख़ास तौर पे इंडिया उनका सब्जेक्ट है जिस पे उनकी बहुत गिरफ्त है। Thank you very much for your time, sir. Thank you very much for inviting me on your kind show. My pleasure too. Sir, मुझे ये बताएं कि what happened? This was something which was not on the cards कि इस तरीके से इतनी बड़ी शिकस्त बीजेपी को हो जाएगी इन रियासतों में। They could not make anything out of this election. आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा अलमास साहब। Nobody was expecting कि इतनी बड़ी ह्यूमिलेशन होगी। मैं थोड़ा सा पस मंज़र आपको बताऊं। 11 नवंबर को हिंदुस्तान की 5 रियासतों में 11 नवंबर से 7 दिसंबर तक 5 रियासतों में इलेक्शंस हुए। इनमें से हिंदी हार्टलैंड की, जिसको काउ बेल्ट कहते हैं, 3 रियासतें, राजस्थान, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश। ये वो रियासतें हैं जिनको काउ बेल्ट कहा जाता है और इन्होंने हर कीमत पर हिंदू वोटर्स को इन्होंने अपीज़ करना है। लेकिन इन रियासतों के जो इंतखाबात आए हैं उन्होंने सारे हिंदुस्तान को भुंचका के रख दिया है कि ये क्या, अच्छा ये भी हो सकता था। साथ ही 2 रियासतें और हैं, मिज़ोरम और तेलंगाना। ठीक है। मिज़ोरम और तेलंगाना में 2 इलाकाई जमातें जीती हैं, रीजनल पार्टीज, जिनका स्कोप अपने स्टेट से बाहर नहीं था। मोदी जी जो थी उनकी जमात बीजेपी 3 सूबों में, जिसमें मध्य प्रदेश, राजस्थान और जिसको कि छत्तीसगढ़ 15 साल से बरसकता चली आ रही। और जो अभी इससे पहले जो हुकूमत थी इन रियासतों में वो बीजेपी बिल्कुल थी 15 साल। राइट। सो द रूलिंग पार्टी दे लॉस्ट दैट इलेक्शन इन दोस दे लॉस्ट इलेक्शन इन देयर स्ट्रॉन्गहोल्ड्स। ठीक। अच्छा, अब जिस वक्त इलेक्शन के रिजल्ट्स आए हैं और उसमें इलेक्शन में जो रिजल्ट्स हैं वो मार्जिनल नहीं हैं, उसमें बड़ा गैप है। उसमें क्लियर कट मेजॉरिटी है। राइट। मसलन आज सुबह मैं देख रहा था कि छत्तीसगढ़ में उनकी इतनी मेजॉरिटी है कि उन्होंने गवर्नर को अपने नाम दिए हैं, चीफ मिनिस्टर ने, कांग्रेस ने, और उनको कहा कि जी हमें हुकूमत साजी की दावत दीजिए। ठीक है। हुकूमत साजी के लिए जो पार्लियामानी निज़ाम में पहली रिक्वायरमेंट है कि आपके पास गेम ऑफ नंबर्स पूरे हों। छत्तीसगढ़ में गेम ऑफ नंबर्स पूरे हैं, राजस्थान में गेम ऑफ नंबर्स पूरे हैं और मध्य प्रदेश कोalition की जरूरत नहीं है, दूसरी पार्टी की जरूरत नहीं, on their own जो है, on their own, they can put up a government. They are in a position, Congress in a position after a very long time, almost after 15 years, they are making a government in these respective. अच्छा, it's very important कि जो शिकस्त है उसके 2 पहलू होते हैं। समटाइम ये होता है कि रूलिंग पार्टी जो है उसकी अपनी बुरी परफॉर्मेंस होती है। बाज़ औक़ात ये होती है कि जो अपोजिशन है उसको बहुत अच्छे तरीके से प्रोपोगेट करती है जब कैंपेन में जाती है। डू यू थिंक कि राहुल गांधी जो पहली मरतबा ही इज कम अप विद अ वेरी स्ट्रॉन्ग स्ट्रेटजी प्लानिंग और उसकी जो इलेक्शन कैंपेन थी, इस मरतबा इट वाज वेरी पावरफुल। The credit goes to Rahul or credit goes to BJP for the bad performance? Well, it's a very interesting question. Right. देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि राहुल ने अपने कार्ड्स बहुत स्मार्टली खेले। ठीक है। अच्छा, मोदी के साथ जो ड्रॉबैक है वो ये है कि मोदी का फोकस जो है वो सारा इंतहा पसंदी पर है। उन्होंने द मेकिंग ऑफ द राम टेम्पल इन अयोध्या उसको बहुत उन्होंने हाइप दी। आई थिंक इट वेंट बैकफायर्ड। ओके एक वजह।
اچھا، دوسری وجہ یہ ہے کہ انہوں نے عام آدمی کے ساتھ جو وعدے کیے تھے 2014 کے الیکشن میں، وہ شاید وہ لوک سبھا میں تو اکثریت ان کے پاس ہے، راجیہ سبھا میں جیسے انڈین سینٹ اس میں وہاں سے منظور نہیں کروا سکے. ہم حضرت تھوڑا سا ان وعدوں کو بھی ڈسکس کرتے جائیں ایگزیکٹلی کہ وعدے کیا کیے انہوں نے. وعدے انہوں نے یہ کیے کہ عام آدمی کے بینک اکاؤنٹ میں 15 لاکھ روپے منتقل کریں گے، اور عام آدمی لائک وہ روزگار جنریٹ کریں گے تاکہ عام آدمی جو ہے وہ خوشحال ہو گئے. جو خوشحال بالکل نہیں ہوا، جو اس کے اکاؤنٹ میں کوئی تھوڑے بہت پیسے تھے شاید وہ بھی چلے گئے. ٹھیک ہے. پھر انہوں نے کرنسی تبدیل کر دی. رائٹ. کرنسی تبدیل کرنے کا عام آدمی کو بہت نقصان ہوا، کیونکہ عام آدمی اتنی لمبی لائنوں میں کھڑا نہیں ہو سکتا. انڈیا از اے کنٹری آف ہیوج پاپولیشن، 1.25 ارب کی آبادی ہے. ٹھیک ہے. اچھا، پھر اس کے بعد انہوں نے کسانوں کے ساتھ جو کیا، پچھلے 4 سال میں، پونے 5 سال میں اتنے کسانوں نے سوسائڈ کی کہ جتنی انڈیا کی 71 سال کی 72 سال کی تاریخ میں نہیں کی تھی. کسانوں نے سوسائڈ کی. کسان کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ وہ بندہ جس کے پاس زمین ہے یا جس کے پاس ایک انشورڈ روزگار ہے، اس کے باوجود they could not make enough money کہ جس میں وہ سسٹین کر سکتے. That's alarming. اچھا، پھر کسانوں کو قرضے دینے کے لیے انہوں نے کوئی انسینٹیو نہیں دیا. ٹھیک ہے. اچھا، ان کی جو فوکس ہے وہ سب سے زیادہ یہ تھی کہ ہندوستان میں جو ہندو بتا ہے، جو ہندو ہارڈ لائنرز ہیں، ان کو تقویت دی جائے. اب یہ انتہا پسندی جو ہوتی ہے اس کا ایک پیریڈ ہوتا ہے. It can't go for unlimited period. Right, it cannot go forever. It cannot go forever. اچھا، اب یہاں جو ہے وہ یہ ہوا ہے کہ ان ریاستوں کے بعد وہ سمجھ رہے تھے کہ ان کو راجیہ سبھا وچ از انڈین سینٹ، اس پہ اتنی میجورٹی مل جائے گی 123 which is a simple majority to make a legislation in the house of 250. انفارچونیٹلی یہاں ان کو سیٹ بیک لگ گیا. ٹھیک ہے. اب انہوں نے لوک سبھا سے جو بل منظور کروائے ہوئے تھے وہ راجیہ سبھا میں پینڈنگ رہ گئے. ٹھیک ہے. ان کا خیال یہ تھا کہ اگلے سال الیکشن میں جانے سے پہلے جب ان کی لوک سبھا میں سمپل اکثریت ہو جائے گی تو ان بل کو پاس کروا کے عوام کو کہیں گے کہ انہوں نے ڈیلیور کیا ہے. انفارچونیٹلی ایسا نہیں ہوا. اس کے بہت سے ملٹیپل ریزنس ہیں، یہ 2-3 ریزنس میں نے آپ کو بتائے. لیکن ایک اور جو مودی کا پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ مودی نے اپنے ہاں اقلیتوں کو بالکل سپیس نہیں دی. مطلب مسلمز ان انڈیا آر دا بگیسٹ مائنارٹی ان انڈیا. رائٹ. 22 کروڑ لوگ. ٹھیک ہے. پھر جو کرسچنز ہیں وہ نمبر 2 پہ آتے ہیں. پھر سکس جو ہیں وہ نمبر 3 پہ آتے ہیں. بدھسٹ ہیں، جین مت کے لوگ ہیں. ان سب کو کوئی سپیس نہیں دی انہوں نے اور اپرچونٹیز بھی نہیں دی. مجھے یہ بتائیں کہ آپ کے لیے یہ بڑی ایک جس طرح ہم نے کہا کہ آنکھیں کھولنے والی سچویشن ہے، اور جو جنرل الیکشن ہے وہ آج سے کچھ 4-5 ماہ کے بعد الیکشن سے ہیں. بی جے پی بڑی پرٹربڈ ہوگی اس سچویشن میں. اور ڈو یو تھنک کہ ان کے پاس کوئی ایسے سلوگنز، کوئی نعرے ادر دین کہ پاکستان بیشنگ کا جو ایک کام وہ کرتے ہیں، کوئی ایسی بات ان کو کوئی مل سکے گی اگلے 4-5 ماہ میں جس کو لے کے وہ الیکشن میں جائے؟ بیکاز جو کچھ وہ 5 سال کہتے رہے وہ ڈیلیور نہیں کر سکے. اب کچھ بیچنے کے لیے چورن ان کے پاس ہے. دیکھیے، اب وہ اپنی اسٹریٹجی ریوائز کریں گے. ٹھیک ہے. دے ول کال آل دیئر پولیٹیکل ماسٹرز، اور اب وہ دیکھیں گے کہ کیا کرنا ہے. رائٹ. اب ان کو سمجھ آ گیا کہ آپ نے کہا کہ جو چورن وہ بیچنا چاہ رہے ہیں ہندو بتا کا اور پاکستان بیشنگ کا، وہ اب نہیں کرے گا. ٹھیک ہے. اب وہ دیکھیں گے کہ کیا کرنا ہے. رائٹ. لیکن وہ دیکھنے کے بعد ایک میں آپ کو بات بتاتا چلوں کہ انڈیا میں جو لوکل پولیٹکس ہے، ریاستوں کی جو سیاست ہے وہ اور طرح کی ہے، قومی سطح کی سیاست اور طرح کی. ریاستوں کی سیاست جو ہے جس طرح ریجنل سیاست ہمارے یہاں پہ ہوتی ہے، ایم این اے کو اتنا اسٹرانگ ہوتا ہے کہ اسے پولیٹیکل پارٹی کی ضرورت نہیں ہوتی. جب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ 5 ریاستوں میں 2 ریجنل پارٹیز جیتی ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ریجنل پالیٹکس ڈز ناٹ گیٹ انفلوئنسڈ بائی دی نیشنل پالیٹکس. ایبسلیوٹلی. اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ اپنے رویے میں، اپنی پالیسیوں میں کیا بدلاؤ لاتے ہیں تاکہ جو جنتا ہے، جو عام پیپل ہے، جو آرڈنری پیپل ہے، وہ ان سے انسپائر ہو کے ان کو ووٹ دے. ٹھیک ہے. اب اس سلسلے میں سمجھتا ہوں 2-3 باتیں ہونی چاہیے. اگر وہ کسانوں کو کوئی انسینٹیو دیتے ہیں، اگر وہ اقلیتوں کو کوئی سپیس دیتے ہیں، اگر وہ پاکستان کے ساتھ بیشنگ بند کرتے ہیں، چائنا کے ساتھ جو ہے وہ ان کی ٹریڈ تو ہیوج ٹریڈ ہے، چائنا کے ساتھ انہوں نے برابری کی سطح پر تعلقات رکھے ہوئے، پاکستان کو وہ سبجیکٹ اسٹیٹ بنانا چاہتے ہیں جو کہ ممکن نہیں ہے. رائٹ. اب دیکھنا بال جو ہے وہ مودی کے کورٹ میں ہے. مودی نے اگر پاکستان کے ساتھ تعلقات رکھنے ہیں، اب وہ اس معاملے پہ بھی سوچیں گے کیونکہ سارک کانفرنس جو ہے وہ 2016 سے پاکستان میں ڈیو تھی اور ابھی تک وہ نہیں آئے. وہ 2016 میں نہیں آیا، 17 میں نہیں آیا، 2018 میں تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، ختم ہو گیا. اب وہ دیکھنا یہ ہے کہ جو آئندہ گورنمنٹ آئے گی، اگر تو مودی نے یہی کچھ کیا تو آئی ایم شیور کہ وہ الیکشن ہار جائے گے.
بالکل. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کیا راہل گاندھی اپنا مومنٹم برقرار رکھ پائیں گے جو ان 3 ریاستوں میں جیتنے کے بعد انہوں نے رکھا ہے. کیا وہ عوام کے نزدیک ہوئیں گے, عوام کو کمفرٹیبل کریں گے, کیا ان کا گیم پلان کیا ہوگا الیکشنز کے لیے. اس کے لیے میرے خیال ہمیں تھوڑا سا انتظار کرنا پڑے گا. مجھے منیر صاحب یہ بتائیں کہ کرپشن ہمارے یہاں پہ, ہم تو ڈنڈورا پیٹتے ہیں کہ کرپشن ہے, ہمارے یہاں پہ ہے اور وہاں پہ بھی اسی طرح کرپشن ہے. بالکل. راہل گاندھی نے بڑا پلاننگ کے ساتھ اس مرتبہ مودی جی کی کرپشن کو انہوں نے ہائی لائٹ کیا اور انہوں نے کہا کہ جی فرانس سے سب سے بڑا جو اسکینڈل جس طرف آپ نے اشارہ کیا, رافل اسکینڈل, اس اسکینڈل میں انہوں نے جو بات کی ہے اس بات کو کہ فرینچ پریزیڈنٹ جو تھے, جو سابقہ پریزیڈنٹ تھے ان کے, فرانسوا اولاند, انہوں نے کہا کہ انڈیا نے جو ہمارے ساتھ ڈیل کی ہے اس میں ہمیں اس بات کی کوئی سپیس نہیں دی گئی کہ ہم امبانیز کے سوا کسی کے ساتھ یہ سودا کر سکیں, کیونکہ انڈیا جو ڈیل کرتا ہے اس میں ایک لوکل پارٹنر ہوتا ہے, ایک انٹرنیشنل پارٹنر ہوتا ہے. رافیل طیاروں میں جو ڈیل کی گئی ہے اس میں ان کا کہنا یہ ہے کہ انڈیا نے ہمیں کہا کہ آپ کے پاس صرف ایک ہی چوائس ہے کہ آپ نے انیل امبانی کی کمپنی کے ساتھ یہ رافل طیارے مل کے بنانے. بالکل ٹھیک. فرانس نے کہا کہ انیل امبانی کی کمپنی کے پاس اتنا ایکسپیرینس نہیں ہے, وہ اتنے سوفسٹیکیٹڈ ایئرکرافٹ نہیں بنا سکتی, لیکن مودی جی نے اس کے باوجود ٹھیک ہے وہ اچھا. اب وہ جو معاملہ ہے وہ کورٹ میں پینڈنگ ہے, کل پرسوں اس کا ایک فیصلہ بھی آیا, لیکن اگین وہ فیصلہ جو ہے وہ پولیٹیسائز ہوگا آگے چل کر اور اس آئندہ الیکشن میں ہیٹڈ ڈبیٹ اختیار کرے گا. اگر اس پہ کوئی فیصلہ آ جاتا ہے اور جو کرنٹ ریجیم ہے اس کے خلاف آ جاتا ہے تو اٹس گوئنگ ٹو بی اے بگ سیٹ بیک. اٹ از گوئنگ ٹو بی رائٹ. اچھا ایک مجھے بتائیں کہ انڈیا کے 2 چہرے ہیں. ایک امپریشن ورلڈ وائڈ یہ ہے کہ دس از اے رائزنگ پاور, اکنامک سیکولرزم, لائک دے آر گوئنگ ٹو بی آئی ٹی میں بہت فلرش کر رہے ہیں, ان کے لوگ جو ہیں دے آر دا میگنیفیسنٹ انڈیا کی بات کرتے ہیں. دوسری بات جو ہے جو غربت ہے, جس طرح آپ نے بتایا کہ 7 ارب کے قریب, لائک اتنی بڑی تعداد جو غربت کے لیول سے نیچے ہے, اور اس کی جو سب سے بڑی نشانی ہمیں ملتی ہے وہ الیکشنز میں ملتی ہے. جب ان کو امپاور نہیں کیا جاتا, اپرچونٹیز نہیں دی جاتی, پھر وہ یہ کچھ کرتے جو انہوں نے کیا. ڈو یو تھنک جو 5 سال میں نہیں ہو سکا مودی جی کر سکے, وہ 5 مہینوں میں کر پائیں گے اگلے الیکشن کے لیے؟ دیکھیے اب مشکل ہے بیکاز ٹائم از رننگ آؤٹ. رائٹ. اب ان کے پاس وقت نہیں ہے. ہاں اگر اپنے وہ رویے میں بدلاؤ لاتے ہیں اور مسلمانوں کے ساتھ جو اپنی روایتی نفرت ہے اس کو کم کرتے ہیں تو شاید مسلمان سوچیں گے. مطلب ہندوستان کی بڑی ریاست ہے اتر پردیش, اس میں 4 کروڑ مسلمان ہیں. اگر 4 کروڑ 80 سیٹس ہیں لوک سبھا کی, ہندوستان میں سب سے زیادہ جو سیٹس ہیں کسی پروونس کے پاس اگر ہیں لوک سبھا کی تو وہ اتر پردیش ہے. اب اگر ہندو ووٹر مسلمان ووٹر کے ساتھ کوئی ورکنگ ریلیشن شپ بناتا ہے تو شاید کوئی مودی صاحب کو سپیس مل سکے. لیکن اگر مسلمان ووٹر اور کرسچن ووٹر اور سکھ ووٹر, یہ حال ہی میں جو کرتارپور کی جو انہوں نے کارڈر کھولا ہے, یہ سکھ ووٹر کو انہوں نے خوش کرنے کی کوشش کی ہے, لیکن اس کا پتہ آئندہ الیکشن میں لگے گا کہ کیا ووٹر ان سے امپریس ہوا ہے یا نہیں. منیر صاحب یہ بڑا امپورٹنٹ کویشچن ہے کہ ہم نے جو کرتار سنگھ بارڈر جب کھلا, اور ظاہر ہے وہ میوچل کانسینٹ کے ساتھ کھلا, آپ نے جب منورٹیز کی بات کی تو سکھ اس میں آپ نے 4تھے نمبر پہ مجھے بتایا کہ 4تھے نمبر پہ منورٹیز ہیں. آپ نے سکھ کمیونٹی کو خوش کرنے کے لیے یہ بارڈر تو کھولا, کیا آپ نے بہت بڑی میجورٹی کو تو اوفینڈ نہیں کر دیا جو ہندوز تھے, جو ایکسٹریمزم کی بات کر رہے ہیں؟ Absolutely. I hope they will not be happy with this. They will not be happy. They will not be happy. Right. So اس کا آپ کو ریفلیکشن باقی سٹیٹس میں ملیں گے؟ جی بالکل ملے گا. دیکھیے اس کا دیکھنا یہ ہے کہ کیا ہندو ووٹر نے ان کو قبول کیا ہے اس اقتدام کو یا نہیں. اس کا پتہ ہمیں آئندہ الیکشنز میں لگے گا, لوک سبھا الیکشنز میں. راہل گاندھی جو ہے, اگر ہم فیوچرسٹک پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں, ہی از دی لیڈر. کیا وہ بھی ایکسٹریمسٹ کارڈ جو ہے وہ پلے کرتے ہیں, وہ جو ہندو کارڈ ہے وہ پلے کرتے ہیں؟ بیکاز اٹ از ویری امپورٹنٹ. جس طرح ہم نے کمپرومائز کرنا شروع کر دیا نا رولز پہ ٹو بی ان پار, ایکچولی ہمارے یہاں پہ وہاں پہ بھی ایٹ ٹائمز جو ہارڈ لائنرز ہیں ان کے نزدیک آپ ہو جاتے ہیں, بیکاز بائی دی اینڈ آف دا ڈے اٹس ویری امپورٹنٹ ٹو بی ان دا گورنمنٹ. راہل گاندھی کچھ ایسی سوچ ہے اس کی, ہی از ینگ اینڈ اسپائرنگ لیڈر. دیکھیے اگر راہل ایسا کرتے ہیں جس طرف آپ نے اشارہ کیا ہے تو پھر ان میں اور مودی میں فرق کوئی نہیں رہے گا. ٹھیک ہے. کانگریس از دا کسٹوڈین آف سیکولرزم ان انڈیا. کانگریس کا جو ورلڈ وائڈ امیج ہے وہ یہ ہے کہ انڈیا پہ کسٹوڈین ہے. رائٹ. اگر راہل گاندھی وہی کچھ کرتے ہیں, میرا خیال ہے جو مودی نے پچھلے 4-5 سال میں کر دیا ہے اس کے بعد شاید, میری ذاتی رائے ہے, راہل اس طرف نہ جائیں. ٹھیک ہے. ان کی بھرپور کوشش یہ ہے کہ مودی کی جو کمزوریاں ہیں گورننس میں, اسٹیٹ کرافٹ میں, ڈلیوری میں, اس کو وہ ہائی لائٹ کرے. انہوں نے اب تک اس کو ہائی لائٹ کیا ہے اور اس کا نتیجہ ہم نے دیکھا کہ 3 اسٹیٹس میں بی جے پی مزربلی ہاری. اگر یہی سلسلہ انہوں نے آئندہ لوک سبھا الیکشنز میں بھی جاری رکھا تو آئی ہوپ کہ وہ تھوڑی سی سیٹیں ان کی زیادہ ہو جائیں گی. لیکن میں یہاں آپ کو بتاتا چلوں کہ انڈیا میں کانگریس اگر جیتی بھی ہے تو کانگریس
होल हार्टेडली सिंगल हैंडेडली हुकूमत बनाने की पोजीशन में नहीं होगी, ठीक है। There will be a coalition government between the parties of Congress and other regional parties, जिस तरह के पिछला माजी में होता आया है। राहुल के पास इतनी थम्पिंग मेजॉरिटी नहीं होंगे बिकॉज ये नेक टू नेक इलेक्शंस होंगे, बीजेपी आसानी से स्पेस हारेगी नहीं, ठीक है। ये नेक टू नेक इलेक्शंस होंगे, देखना ये है। लेकिन इस इलेक्शन में सबसे अहम रोल रीजनल पार्टीज को होगा कि देखना ये कि रीजनल पार्टीज किस तरफ जाती। अगर राहुल ने रीजनल पार्टीज को अपने साथ मिला लिया और उनको इतमाद दिया, उनको भरोसा किया उन पर, आई एम श्योर ही विल बी द नेक्स्ट प्राइम। राइट। एक हमारा जो इलेक्शन पाकिस्तान में हुआ और उसके नतीजे में इमरान खान साहब भी इमर्ज्ड एज ए लीडर। हमारे यहाँ पे चूंकि कल्चर इस तरह का है कि हम एक दूसरे से इंस्पायर होते हैं या एट टाइम जेलस भी होते हैं, वो एक इनवाइस किस्म का एक रवैया जो है वो हमारे दरमियान मौजूद है। इमरान खान का यहाँ पे इलेक्ट होने से मुराद ये है अ टावरिंग पर्सनैलिटी, मैन विद अ कैरेक्टर, अ लीडरशिप, एस्टैब्लिश्ड लीडरशिप स्किल्स, और उसका एक इमेज है। डू यू थिंक कि इंडिया में जब लीडरशिप का ये सिलसिला बनेगा अगले इलेक्शन में, तो दे विल बी मोर मोटिवेटेड टू हैव समबडी जिसका एक करिश्मा हो, मोटिवेशन हो, लीडरशिप स्किल हो, जो कि मोदी में तो नजर नहीं आते। देखिए, मोदी का जो बैकग्राउंड है वो ही बिलोंग्स टू अ वेरी लोअर क्लास फैमिली, ठीक है। मोदी की सबसे जो प्लस पॉइंट है कि ही इज़ अ ब्लू आइड बॉय ऑफ आरएसएस, राइट। इंडिया में कोई इतना ब्लू आइड बॉय नहीं रहा आरएसएस का जितना कि मोदी रहे, ठीक है। और उनको आदमी ऐसा चाहिए था जो कि उनका वॉलंटियर हो और उनका एजेंडा प्रमोट करे, राइट। अब ये इसके बड़े सीरियस रिपरकशंस हो गए जो कुछ हिंदुस्तान में हो रहा है, इससे खित्ते में नापसंदी बड़ी है। ये ना सिर्फ इंडिया के लिए ख़तरनाक है बल्कि इंटायर साउथ एशियन रीजन के लिए जो है ये कोई अच्छा सिंबल नहीं है जो कुछ मोदी जो है वो कर रहे हैं। अब देखिए कि उन्होंने नेक्स्ट ईयर फरवरी में कहा कि वो अयोध्या में राम टेम्पल बनाएंगे, उससे बहुत टर्माइल क्रिएट होगा। इंडिया पहले ही बहुत से टर्माइल में है और मैं समझता हूँ कि अगर झगड़ों से मोदी बचें तो ये उनके लिए अच्छा होगा। अब मैं समझता हूँ कि देखना ये है कि वो करते क्या हैं इस डिफीट के बाद। अभी तक उन्होंने अपने कार्ड्स जो है वो ओपन नहीं किए कि वो नेक्स्ट, आई एम श्योर कि वो देखेंगे कि अब उनको क्या करना है। अपनी स्टालवर्ड्स की मीटिंग बुलवाएंगे और बुलवाने के बाद देखेंगे क्या सूरत हाल हो सकती है। अगर तो वो ऐसा करते हैं तो शायद उनके लिए कोई स्पेस निकले, वगरना जो भारतीय जनता है वो 5 साल में मोदी से तंग आ चुकी है। राइट। वन वेरी लास्ट बट वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि इन इलेक्शंस के चक्कर में जब पाकिस्तान में होते हैं या इंडिया में होते हैं तो जो इंडिया पाकिस्तान रिलेशन है वो हमेशा सफ़र करता है। एब्सोल्युटली। हमारे लिए वो इलेक्शन पॉइंट होता है, प्रोपेगेंडा पॉइंट होता है, और हम दोनों ममालिक के लोगों का फ्यूचर जो है वो रिस्क पे होता है। आने वाले दौर में कोई आपको कोई होप नज़र आ रही है जहाँ पे इस प्लेटफॉर्म पे, इस लेवल में कुछ रिकन्सिलिएशन हो सके, कुछ दोस्ती के हाथ आगे बढ़ सके, जो 2019 ऑनवर्ड है? यू बीइंग एन एक्सपर्ट, व्हाट डू यू फोरसी? देखिए, मैं तो बड़ा ऑप्टिमिस्टिक हूँ कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान के ताल्लुकात में बदलाव आएगा और आना चाहिए, ठीक है। आई थिंक सारी जो उम्मीदें हैं वो मुझे राहुल गांधी से हैं, ठीक है, कि राहुल गांधी किस तरह बिहेव करते हैं प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद। उनकी जो पार्टी है, उनकी जो जमात है, उनकी जो फैमिली है वो टाइम टेस्टेड है। उसने इंडिया पर बहुत देर तक रूल किया है, 70 साल से रूल करते चले आ रहे हैं। बीच में छोटे छोटे पीरियड्स आए, मोदी साहब का आ गया, बीच में जनता पार्टी की हुकूमत आ गई, लेकिन कांग्रेस ने हमेशा हिंदुस्तान का जो इमेज है सेकुलरिज्म उस पर बहरहाल एक स्टैंड लिया है। गलत लिया ठीक लिया वो एक बात की बात है। देखना यह है कि राहुल गांधी जो है वो किस तरह डिलीवर करते हैं, उनकी पाकिस्तान के साथ जो ताल्लुकात होते हैं इसका पता उस वक्त लगेगा जब वो कैंपेन करेंगे और पता लगेगा कि पाकिस्तान के साथ किस किस्म के रिलेशंस में रखना चाहते हैं और पता लगेगा कि इंडिया के डोमेस्टिक मसाइल के बारे में उनकी क्या अप्रोच है। मुझे एटलीस्ट राहुल से, सिंस ही इज़ अ यंग मैन ऑफ 48 ईयर्स ऑफ एज, तो मुझे उनसे बहुत उम्मीदें हैं कि वो हिंदुस्तान में जो बदलाव की सियासत है वो करेंगे और खित्ते में ख़ुसूसन पाकिस्तान के साथ जो ताल्लुकात जिस नहज पर ले गए हैं नरेंद्र मोदी उसको रिवाइज़ करेंगे और उसको बेहतरी की तरफ ले जाएंगे। थैंक यू वेरी मच मुनीब साहब, बहुत शुक्रिया। और हम सब की ख्वाहिश है कि इंडिया पाकिस्तान रिलेशनशिप बेहतर हों, इलेक्शंस वहाँ पे जो कोई भी जीते, हमारी कोशिश ये है कि वहाँ की आवाम इंसान हैं, हमारे हमसाए हैं, हमारा उनका माजी का एक ताल्लुक़ है, उनके लिए बेहतरी हो, और जब उनके लिए बेहतरी हो तो खित्ते के लिए बेहतरी हो और हम दोनों इकट्ठे एक अच्छे फ्यूचर की तरफ बढ़ सके। थैंक यू वेरी मच।